अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं डॉक्टर अब्दुल समद आपको हेल्थ वेल्थ एंड हैप्पीनेस प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूँ। उम्मीद है आप बहुत पुरसुकून, रिलैक्स, खुश, तरोताज़ा होंगे और अपने ज़िंदगी में खुशियाँ खूबियों के लाने की कोशिश करेंगे, अपनी शख्सियत में तब्दीली लाने की तलाश में होंगे और दूसरों की ज़िंदगी में बेहतरी लाने की तलाश में रहेंगे। सुकून की तलाश, अबद की ज़िंदगी को बेहतर करने की तलाश और अखलाक को बेहतर करने की तलाश में रहेंगे। और आज एक बहुत ज़बरदस्त दिन है और आज मुझे उम्मीद है कि आप मुझे कॉल करेंगे और मुझे इससे आगाह करेंगे, इस पे बात करेंगे कि जिल साइंसेस और जिल साइंसेस की तरफ पिछले प्रोग्राम्स में हमने बताए थे कि सॉरी एक कॉलर है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन बात कर रहे? जी मैं खालिद शम्स बात कर रहा हूँ। खालिद शम्स। जी खालिद शम्स साहब, प्रोग्राम में क्या कहना चाहते हैं? मैं आपसे पूछना चाह रहा था, आप डॉक्टर साहब बात कर रहे हैं? तो और कौन बात कर रहे हैं? आपके सामने बैठा हुआ है। बिल्कुल, ये मैं पूछना चाह रहा था, मेरी तबीयत में ना बहुत कायली और सुस्ती है। यहाँ तक कि अपने जाती काम करना मुझे बहुत मुश्किल लगता है। तो इस सिलसिले में आप कुछ कर सकते हैं या बता सकते हैं मुझे? बिल्कुल, सुस्ती काहिली होती है और काम रह जाते हैं। हाँ, काम करने का दिल नहीं चाहता मेरा, बिल्कुल ना। सोना भी ज्यादा हो गए, ज्यादा सोते हैं ज्यादा? हाँ ऐसे ही कह लें आप, बस ज्यादा ही सोते हैं। ढीलापन है और कोई ऐसे कोई तशखीस डॉक्टर ने तो नहीं किया, कोई बीमारी, कोई चीज या कोई दवाई तो नहीं ले रहे, कोई ड्रग? नहीं ऐसा कुछ नहीं, बस पेट थोड़ा खराब रहता है मेरा और कुछ नहीं। पेट खराब रहते हैं कब से? ये 1-2 साल हुआ है। मोशन लगते हैं? जी। तो वजन, इसका मतलब है आपके कम हुए होंगे और इतना फर्क तो नहीं पड़ा अभी तक। अच्छा, बस दवाया नहीं मैंने अभी, सच बात बोल रहा हूँ आपसे। अच्छा, अभी तक यानी तशखीस नहीं करवाया कोई डॉक्टर से? डॉक्टर के पास तो जो वजन आप पूछ रहे थे ना, वजन अभी मैंने 1-2 महीने में नहीं करवाया। नहीं पहले तो मेरा 65 किलो था। अच्छा, तो इंशाल्लाह ये ठीक हो सकते हैं और आप तशरीफ ले आएंगे, अल्लाह बेहतर करेंगे इंशाल्लाह। आप कहाँ से बात कर रहे हैं? कराची से? हाँ जी, कराची में बात कर रहा हूँ, महमूदाबाद से मैं। जी बिल्कुल, आप तशरीफ ले आए इंशाल्लाह। हम इस्लामाबाद, लाहौर में भी हमारे क्लासेस चलते हैं, दूसरे ममालिक में भी चलते हैं और दूसरे दोस्तों को भी साथ लें। इंशाल्लाह आप आएंगे तो आपका इलाज हम स्टार्ट करेंगे। अच्छा, ये कितनी दफा आना पड़ेगा आपके पास? एक ही बारी में हमारा मसला हल हो जाएगा? इंशाल्लाह एक ही बारी में हल नहीं, 1-2-3 घंटे का सेशन होते, तो अच्छा। 1 से 2 सेशन आप ले लेंगे मेरे से इंशाल्लाह। ठीक है, 2 सेशन आप लेंगे, यानी 2 सेशन में आपका इलाज हो जाएंगे। उससे आपको एक ट्रेनिंग भी मिलेगी, एक इजाज़त भी मिलेगी एक चीज़ की कि जो आप दूसरों का भी इलाज कर सकते हैं, अपने घर में किसी का इलाज कर सकते हैं और अपना इलाज तो होते लाजमी होते हैं। अच्छा जी बिल्कुल। अच्छा, जो आपका इंस्टीट्यूट है वहाँ आना पड़ेगा या आपका कोई ऑफिस भी है? हमारे इंस्टीट्यूट है, वहीं पे आ जाए। जी बिल्कुल, आप वहीं पे तशरीफ लें, वही तो क्लिनिक ही है, वही सारा कुछ है। ठीक है, अच्छा जी। चले जी, मैं फिर आपके पास इंशाल्लाह। पीर तो आप लोग होंगे, पीर मंगल को होंगे? बिल्कुल, हम पीर को, मंगल को, यानी हम हफ्ते में 6 दिन हमारा इंस्टीट्यूट खुला होता है, 1 दिन छुट्टी होती है संडे को। ठीक है जी, फिर मैं पीर को आपके पास आप कॉल करें जिल साइंसेस के टीम को कॉल करें, वो आपको तमाम जितने भी तफसील है आपको बता देंगे। अच्छा, बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया, आपने खुद भी कि आपने कॉल की है, थैंक यू। अल्लाह हाफिज। तो इस पे बात हो रहे थे कि
ہمدردی لوگوں کے ساتھ اور ایسی چیزوں سے نجات جس طرح جیلسی ہے، حسد ہے، تنگ نظری ہے، بزدلی بلکہ ہے، خوف ہے، بیجا خوف ہے، ڈر ہے، نفسیاتی پرابلمز ہے بہت سے لوگوں کو، کس طرح حل کرنے کا طریقہ کیا ہے۔ میں نے ایک پروگرام میں آپ کو بتایا تھا کہ انسان کبھی کبھی اپنے آپ کو بہت کمزور سمجھتا ہے، انتہائی اپنے آپ کو ڈرا ہوا، یا کام بھی ایسے کبھی کر لیتے ہیں اور جب وہ کام ان سے سرزد ہو جاتے ہیں تو پچھتاوا ہوتا ہے، ان کو افسوس ہوتے ہیں بہت زیادہ۔ ایک کالر ہے، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام سر، میں شفیع بات کر رہا ہوں کراچی سے۔ جی شفیع، کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں؟ سر آپ کی دعا چاہیے۔ سر ایک سوال تھا۔ جی بالکل، سوال کریں۔ سوال یہ کہ مجھے جو ہے غصہ بہت زیادہ آتا ہے نا، بعض اوقات بہت زیادہ غصہ آتا ہے، اس کے علاوہ بلڈ پریشر بھی جو ہے اس وجہ سے ہائی رہتا ہے نا، اور کبھی جب میں نارمل ہو جاتا ہوں تو مجھے ایسا احساس ہوتا ہے کہ شاید میں غلط تھا۔ تو اس کا کوئی سر یہ ذہنی جو مسائل ہے اس کا کوئی حل ہے سر؟ کب سے ہوا ہے؟ اکثر رہتا ہے مجھے نا۔ اکثر رہتے ہیں یعنی بچپن سے رہتا ہے؟ 15-16 سال سے۔ 15-16 سال سے؟ جی جی جی۔ بچے شادی ہوئی ہے؟ شادی ہوئی سر، 2 بچے ہیں۔ اچھا اچھا، تو یہ کہ بار بار سے غصہ بہت آ جاتا ہے مجھے۔ اچھا جی جی، انشاءاللہ ٹھیک ہو سکتے ہیں، بالکل آپ تشریف لے آئے گا، بالکل آپ یہ جو غصہ تو بالکل ٹوٹلی طور پہ ختم ہو جاتے ہیں۔ اچھا تو ایسا ہو سکتا ہے، پاسبل ہے؟ بالکل، اور غصہ بہت بری بیماری ہے کیونکہ گھر میں بہت کوشش کی کہ غصہ کم ہو، لیکن اب یہ کہ نہیں، آپ کنٹرول پائیں گے، ایچ ایم ایف کریں گے، سمجھا، اپنی مائنڈ، اپنی باڈی پہ کنٹرول، اپنے خیالات پہ کنٹرول پائیں گے۔ لیکن بائی نیچر کبھی کبھی اگر ہم سے ہو بھی جائیں تو اس کی پرواہ میں اتنا نہ ہو، لیکن یہ اس سے آپ تقریباً 90% آپ اپنے غصہ کو کنٹرول کر سکتے ہیں۔ اچھا بالکل، اور زندگی بہت بہتر ہو جائیں گے۔ یعنی 90% اگر آپ کنٹرول کریں گے اپنے غصہ کو، تو یعنی اگر آپ 80% پہ 70% پہ غصہ کو کنٹرول کریں گے تو آپ کو ایسا لگے گا جیسا کہ آپ نے کبھی غصہ ہے ہی نہیں، نہ ہی تھا، غصے کا نام ہی مٹ جاتے ہیں۔ اچھا، یہ ایسا ہو جائے تو بہت اچھا، غصے کی وجہ سے یہ ہوتا ہے کہ بعض اوقات کام بھی غلط ہو جاتے ہیں، الٹے سیدھے ہو جاتے ہیں۔ ظاہر ہے غصے کی حالت میں تو انسان سے کوئی کام نہیں ہوتے ہیں، کیونکہ اگر یہ قابو ہو جاتا ہے نا تو اس سے تو اچھے خاصے مسئلے ہو سکتے ہیں انسان کے۔ بالکل انشاءاللہ حل ہو سکتے ہیں، بالکل انشاءاللہ، اللہ ہمارے ساتھ ہے، ہم آپ کے ساتھ ہیں، یہ بالکل کیور ہو جائیں گے، یہ غصہ تو بالکل ہی ختم ہو جاتا ہے۔ سر بہت بہت شکریہ آپ کا سر، انشاءاللہ میں کوشش کروں گا آنے کی آپ کے پاس۔ بالکل، یو آر ویلکم انشاءاللہ۔ اور بلڈ پریشر بھی اسی وجہ سے ہائی ہو رہتے ہیں کیونکہ انسان بہت ٹینس رہتے ہیں اور بہت سے پرابلمس اس کو سامنے آ جاتے ہیں۔ تو جب آپ کو ریلیکسیشن ملتا ہے، آپ کی مائنڈ کو سکون ملتا ہے، باڈی کو سکون، ریلیکس ملتے ہیں، مسلز کو ملتے ہیں، آپ کی دلی سکون ملتے ہیں، تو اس وجہ سے بلڈ پریشر بھی نارمل ہو جائیں گے اور غصہ بھی ختم ہو جائیں گے۔ کوئی نہ کوئی تنگی ہے آپ کے اندر، کوئی نہ کوئی ایسے کوئی ناقص انرجی ہے آپ کے اندر جس کی وجہ سے آپ کو غصہ آتے ہیں، تو یہ کوئی وہ سمدائلنگ انرجی آٹومیٹکلی ایک انٹیلیجنٹ انرجی ہے، یہ خود ہی تشخیص بھی کرتا ہے، کیور بھی کرتے ہیں۔ جی بالکل بالکل، وہ جو ناقص انرجی اندر ہوتی ہے وہ ریموو ہو جاتی ہے۔ بالکل مثبت انرجی، آپ اور زیادہ انرجیٹک فیل کریں گے، انتہائی زیادہ پاورفل فیل کریں گے، بالکل انشاءاللہ۔ آپ تشریف ضرور لائیں، ضرور آئیں۔ اچھا، پورا ہے مطلب انسان چاہے تو غصہ بھی اس سے کنٹرول کر سکتا ہے، آپ کا مطلب ہے؟ بالکل بالکل کر سکتا ہے، بالکل غصہ 100% ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ سر، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ یو آر ویلکم، اوکے، اللہ حافظ۔ اور آپ آتا کہ دوسروں کو بھی لائیں ساتھ انشاءاللہ تو بہت اچھا لگے گا، اور دوسروں کو بھی اپنی طرف۔ ہمارے کراچی سے آپ بات کریں تو ہمارے یہاں پر انٹرو لیکچر ہوتا ہے، سیٹرڈے کو فری انٹرو لیکچر ہوتے ہیں، اور آپ اگر اور انفارمیشن آپ کو چاہیے زیادہ، انٹرنیٹ اگر آپ یوز کریں تو فیس بک پہ ہمیں جوائن کریں،
اور ہمارے ویب سائٹ کو آپ جوائن کریں zilsciences.com, samadmusafir.com, samdahealing.com. کافی انفارمیشن ملیں گے. اور بکس پہ آپ پڑھ سکتے ہیں یہ ٹینشن ڈپریشن یا ایسے غصے کو کنٹرول کرنے کے. میری بکس میں بھی بڑی ٹیکنیکس لکھی ہوئی ہے. یہ بک آپ کی ہر جگہ سے مل جائے گی سر؟ آپ کے ارد گرد کسی بک سٹور سے مل جائے گی. اگر آپ کو نہیں ملے تو آپ زیل سائنسز کو ٹیم کو کال کریں, ہمیں کال کریں, آپ کے گھر آپ پوسٹ کر کے آ جائیں گے, گھر پہ آپ کو مل جائیں گے. صحیح, بہت شکریہ. اللہ حافظ, اللہ حافظ. بہت اچھا, ہمیں کال کرے اور اپنے اگر آپ کو کوئی پرابلم ہے ہمیں کال کرے, اب بھی فون اٹھائیں اور مجھے بتا دیں کہ آپ کو پرابلم کیا ہے اور میں اس کا سلوشن بتاؤں گا, حل بتاؤں گا. اور مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ آپ کسی ایسی چیز کے متلاشی ضرور ہوں گے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو کہیں کسی طریقے سے کسی بھی ذریعے سے ایک زندگی میں روشنی آنے سے, خوبصورتی آنے سے, ایک تلاش میں اگر کوئی انسان ہوتے ہیں تو انشاءاللہ مجھے امید ہے آپ کو وہ چیز مل جائیں گے. اور ہمیں ضرور کال کریں, ضرور ہمیں اپنے سوالات کریں مجھ سے. کوئی بھی سوال ہو انشاءاللہ اس کے حل میں بتا دوں گا آپ کو. الٹرنیٹیو میڈیسن ایک بہت بڑی دنیا ہے. بہت سے لوگ یعنی اس طرح رخ کرتے ہیں کہ اپنے سے کچھ کر لیتے ہیں, کچھ بنا لیتے ہیں, کچھ ایسا کچھ کرتے ہیں جس کا علاج نہیں ہوتے ہیں یا کوئی اس طرح کے کوئی پرابلم ہو جاتے ہیں. تو آپ اس طرح کریں کہ علاج ہے اور تلاش میں رہیں گے تو لازمی آپ کو انشاءاللہ علاج ملیں گے. طریقہ علاج کوئی بھی ہو لیکن اس کو سائیڈ افیکٹ نہ ہو. وہ دوسری طریقہ علاج کی بہت سارے سائیڈ افیکٹس ہیں اور سمدھا ہیلنگ کی کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے, HMF کی کوئی سائیڈ افیکٹس نہیں ہے, PMBL کی کوئی سائیڈ افیکٹس نہیں ہے. اور جو میں یوگا کرواتا ہوں الحمدللہ اس کی بھی نہ ہونے کے برابر سائیڈ افیکٹس ہے, نہ ہونے کے برابر ہے. ظاہر ہے یوگا اگر آپ کریں گے وزن بڑھنے کے بڑے اچھے ٹیکنیکس ہیں ہمارے پاس, اور واقعی وزن نہیں جس طرح انہوں نے بیچارے نے فرمایا کہ بہت سے طریقے آزمائے, وزن کم نہیں ہوئے. وزن اس طرح کم نہیں ہوتے کہ آپ یوں ہو جائیں, ایسا ہو جائے, وہ ہو جائے. یہ زیادتی ہے انسان کے ساتھ جو کچھ ہو رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں اس کے لیے بہترین طریقہ ڈائٹنگ سب سے ضروری چیز ہے. ایک ایسے غذائیں کھائیں جو آپ کو چربی کو برن کریں, اور پھر ایسے طریقے اپنائیں جس طرح کے سمدھا ہیلنگ انرجی ہے اور DA انسٹنٹ یوگا ہے. یہ چیزیں آپ کے کر سکتے ہیں. اور ڈائٹ چارٹ آپ نیٹ پہ ہیں, آپ لے سکتے ہیں اور ہماری یوگا کو آپ جوائن کر سکتے ہیں. یوگا جو ہے وہ یوٹیوب پہ آپ دیکھ سکتے ہیں, ویڈیوز ہے, ہمارے ویڈیوز ہے یوٹیوب پہ ہیں, آپ اس کو دیکھ لیں. اس میں میں نے بہت سے اچھی ایکسرسائزز بتائی موٹاپا کم کرنے کے لیے. اگر آپ یہ زحمت نہیں فرماتے کہ ہمارے تک آئیں تو آپ یوٹیوب پہ جا کے گوگل پہ صرف لکھ کے ڈاکٹر عبدالصمد تو فرسٹ پہ ہمارا انشاءاللہ پیج کھلے گا. ڈاکٹر عبدالصمد مسافر پہ اگر ساتھ لکھے تو وہ تو لازمی, یا صرف آپ لکھے سمد مسافر یا ڈاکٹر عبدالصمد آپ لکھیں گے تو فرسٹ پہ انشاءاللہ ہمارے یہ کھلتے ہیں, ہمارے ویب سائٹ کھلتے ہیں. اس میں بہت سے ویڈیوز ہیں. یوٹیوب میں جا کے ڈاکٹر صمد پہ سرچ کریں تو بہت سے ویڈیوز ملتے ہیں. میرے یہ ٹاک شوز تمام پروگرامز اپلوڈ بھی ہوئی ہے. جیسے یہ پروگرام ابھی آپ دیکھ رہے ہیں, اگر آپ مس کر چکے ہیں پچھلے پروگرامز کو وہ بھی آپ یوٹیوب پہ دیکھ سکتے ہیں. اور میری جو دوسری چینلز پہ جو ہے, دوسرے چینل پہ جو ہوئی ہے انٹرویوز وہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. فیس بک پہ آپ بہت سے انفارمیشن مل سکتے ہیں. ایک کالر ہے. السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. کون بات کر رہے ہیں؟ آپ کا نام جان سکتا ہوں؟ میرا نام محمد انیب سومرو. محمد انیب سومرو جی, کیسے آپ؟ ٹھیک ہیں؟ ٹھیک ہے سر, آپ کیسے ہیں؟
الحمدللہ آپ تو ہمارے اسٹوڈنٹ ہیں اور آپ ماشاءاللہ آپ سوال کر رہے ہیں تو سارے بہت اچھا ہے یہ سوالات، تاکہ لوگوں کو اویئرنیس بھی ہو، اور آپ کے کتنے اچھے تجربات بھی ہیں ماشاءاللہ. آپ اپنے تجربات کو بھی شیئر کریں اور مجھ سے جو سوالات کرنا چاہتے ہیں آپ کر سکتے ہیں، پلیز فرمائیں. ابھی میں نے سوال کیا اس کے بعد پھر بھی میں اللہ سے ضرور رابطے پہ رہوں گا. جی جی، سوالات کیا تھا سوال آپ کا؟ کیا ٹھیک ہے یہ کہ اپنی ایسی عادت ناپسندیدہ اور دوسروں کو بھی ناپسندیدہ عادات، اگر ہم چاہیں. بالکل صحیح، ناپسندیدہ عادات اس سے بالکل کیور ہوتے ہیں، ٹھیک ہو جاتے ہیں، اور آپ نے خود ماشاءاللہ تجربہ کیے ہیں. اور مجھے یہ بتائیں کہ آپ کے ایکسپیرینسز کیسے ہیں؟ اچھا سر، آپ کے اپنے جو تجربات ہیں وہ کیسے ہیں؟ ابھی میں ابتدائی طور پہ میں کوئی بیماری وغیرہ وہ میں کرتا ہوں جی، اس سے کافی لوگوں کو فائدہ ہو. باقی یہ جو عادات وغیرہ کے لیے اس لیے مجھے پوچھنا ہے. جی جی جی، اچھا ٹھیک ہے، انشاءاللہ یہ عادات کا میں ابھی بتاتا ہوں. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. عادات چھوڑنے کا طریقہ تو اسٹوڈنٹ کو میں بتاتا ہوں، لیکن جو اسٹوڈنٹس نہیں ہیں وہ اپنے طریقہ عادات کو کیسے چھوڑا جائے. عادات ایک ایسی چیز ہے دیکھیں، ایک چائے بھی ہماری عادت بن جاتے ہیں، اور یہ چائے بڑی مزے کا ہے. چائے بھی ہمارے عادت بن جاتے ہیں، بہت سی چیزیں ہمارے عادت بن جاتی ہیں جس کے بغیر ہم رہ نہیں سکتے ہیں. اور عادات کو چھوڑنے کا طریقہ بہت بیسٹ اور بہترین طرز ہے جو میں آپ کو بتا سکتا ہوں. وہ ہے عادات چھوڑنے کا طریقہ کہ آپ ایک ٹائم مقرر کریں کہ آج سے اس ٹائم پہ مجھے آج سے سٹارٹ کروں گا عادات چھوڑنے کا طریقہ، اور 1 مہینہ بعد میں ٹوٹلی طور پہ چھوڑ دوں گا. تو کیا کریں گے؟ عادات کو لکھ لے خوب، ان کی جتنی بھی عادات کی جو خرابیاں ہیں وہ تمام لکھیں. وہ جو چھوٹی موٹی اس کو آپ کر کے اور اس کو روزانہ پڑھتے رہیں. آج سے 1 مہینہ بعد ایگزیکٹ ٹائم اس وقت تک اس کو جاری ہے کہ آپ کو نفرت آئیں گے اس سے بہت زیادہ. روزانہ پڑھتے رہیں، اور آج سے 1 مہینے بعد اسی ٹائم پہ اس کو چھوڑ دو. ہمیشہ کے لیے چھٹکارا ہو جائیں گے، کیونکہ آپ کو نفرت آئیں گے. جس چیز سے نفرت نہ کرے کوئی شخص وہ عادت کو چھوڑ نہیں سکتے. تو نفرت کا یہ ہے. تو سمرو صاحب میں نے آپ کو طریقہ بتا دیا، اور اگر آپ کے پاس سمدہ ہیلنگ انرجی ہے اور آپ کے پاس HMF ہے، وہ تو یوں ہو جاتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہوتے. عادت آپ کے کنٹرول ہے آپ کی باڈی پہ، اور اس چیز سے نفرت آ جاتے ہیں جس چیز کو آپ چھوڑنا چاہتے ہیں، اور چھوٹ جاتے ہیں، ختم ہو جاتے ہیں. تو بہت خوبصورت گفتگو ہو رہے ہیں، اور مجھے امید ہے کہ آپ بہت ہی پرسکون، ریلیکس اور بہتر زندگی گزاریں، اور بہت بہتری آپ کی لائف میں، آپ کی زندگی میں ریزل سائنسز سے آ رہے ہیں. تو ہمیں انشاءاللہ بہت بہتری سے ہم بہتر طریقے سے اپنی زندگی کو بہتر کرنے کی کوشش کریں گے، ادرس کی لائف کو بہتر کرنے کی کوشش. بالخصوص اسٹوڈنٹس، آپ پلیز میری تحریروں کو اپنے گھر میں رکھیں اور لوگوں کو اس سے روشناس کروا سکتے ہیں. میری جو کتابیں ہیں، اور لوگوں کو ہمدردی کر کے کچھ ارد کو لوگوں کے علاج کریں، اور ایک اپنے ایریا میں ایک کلاس بنائیں تاکہ ہم آ کر وہیں پہ ہم انشاءاللہ ایک کلاس دیں لوگوں کو. اگر آپ کی وجہ سے لوگوں کو ایک سکون ملتے ہیں، کچھ ملتے ہیں ان کو، تو یہ بہت بڑی بات ہوتی ہے. ایک کالر ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ڈاکٹر صاحب، میں آپ کا شاگرد بات کر رہا ہوں، محمد محسن کراچی سے. محمد کراچی سے بات کر رہا ہوں. جی محمد محسن. جی ڈاکٹر صاحب، آپ کا شاگرد ہوں میں.
माशाल्लाह माशाल्लाह, कैसे हैं आप? ठीक है मोहम्मद? अगर शुक्र है डॉक्टर साहब, बस आपकी दुआएं। डॉक्टर साहब मेरे को सवाल करना था आपसे एक। जी बिल्कुल फरमाएं, बिल्कुल। सर मेरा सवाल ये, क्या हमारी सेहत और रूहानियत का आपस में कोई ताल्लुक है? हमारा सेहत और रूहानियत के आपस में कोई ताल्लुक है ना? अगर है तो सेहत रूहानियत के लिए क्या किरदार अदा करती है? बिल्कुल, हमारी सेहत और रूहानियत की वाकई बड़ी जुड़ाव है, क्योंकि सेहत बहुत ज़रूरी है रूहानी ताकतों को हासिल करने, क्योंकि एक बीमार शख्स तो कुछ नहीं कर पा सकता है ना, मुमकिन नहीं होती है। और इसलिए एनर्जेटिक रहने के लिए अल्लाह ताला की इबादत करते हुए और बहुत सी जिम्मेदारियों को निभाते हुए ये ज़रूरी होती है। तो सेहत ज़रूरी है, फ़र्ज़ है कि हम सेहत का ख्याल रखें और हम दुनिया के साथ भी चले, दिन के साथ भी चले और रूहानियत के साथ भी चले, तमाम चीज़ों के साथ हम चल सके। तो ये इसका वाकई इसका फ़र्क आपस में तो ताल्लुक है इसका। तो आप कहना चाहते हैं कि किस तरीके से हम सेहत को बेहतर कर लें? जी मैं बिल्कुल आपको बताता हूँ, और हम अपनी सेहत को बहुत बेहतर कर सकते हैं समझा लेंगे ना जी। HMF ह्यूमन मैग्नेटिक फोर्स के ज़रिए हम अपनी सेहत को बेहतर से बेहतर कर सकते हैं, ये मुमकिन है। ठीक है। और आप हमारे स्टूडेंट हैं? जी जी डॉक्टर साहब, आपका स्टूडेंट हूं। तो मुझे ये बताएं कि आपके क्या तजुर्बात है, थोड़ी तजुर्बात तो बताएं मुझे, व्यूअर्स आपको सुन रहे हैं। जी जी डॉक्टर साहब, मैंने हाल ही में किया है अभी कोर्स आपका समझा हीलिंग एनर्जी। जी जी अच्छा जी। और तो मेरी ये वालदा थी मेरी, है उनका ब्लड प्रेशर का मसला है जी बहुत ज्यादा, तो उनको गोलियां खानी पड़ती थी, तो उनको मैंने समझा से हीलिंग दी। हाँ अल्हम्दुलिल्लाह भी 10-15 दिन तक मैंने देना शुरू किए, तो अभी एक हफ्ते से तो उनको बिल्कुल दवाएं खाने की जरूरत नहीं है। माशाल्लाह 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 माशाल्लाह, बहुत अच्छा, बहुत ज़बरदस्त, बहुत खूब। अल्लाह आपको और ताकतें दें और खुशियाँ दें। और ये बहुत बड़ी बात है कि वालदा का खिदमत करना और उनकी दवाइयों को छोड़ दें। और कितनी साइड इफ़ेक्ट्स ट्रैंकुलाइज़र की होती है, वही ट्रैंकुलाइज़र्स की बहुत साइड इफ़ेक्ट्स होती है। मैं तो एक मेडिकल डॉक्टर और मैं मेडिकल में नहीं पढ़ा, तो मुझे पता है कि कितनी प्रॉब्लम्स है इस चीज़ों में, कितनी साइड इफ़ेक्ट्स है मेडिसिन की। जी आप फरमा रहे थे और अपने तजुर्बात, एक तो आपने वालदा ठीक हो गई, और क्या क्या ठीक हुए? आप में क्या तब्दीलियाँ आई? अब मेरे में ये है कि मतलब तब्दीलियाँ बहुत ज्यादा आई, जरा से भी मतलब परेशानी टेंशन की कोई बात हो घर में तो मेरे कूल रहता हूँ बिल्कुल, तो मतलब को समझना तो उसको ठीक करना बहुत ज्यादा इजी हो जाता है। माशाल्लाह माशाल्लाह। ये है। और जी जी दूसरों में कोई और इलाज के वालदा का तो कर चुके हैं? मेरा एक दोस्त है जी, तो मैंने उसको डिस्टेंस हीलिंग दी थी, दूर रहता है, उसके मतलब सीने में दर्द और खांसी रहती थी बहुत ज्यादा, उसको दवाएं एलोपैथी से इलाज चल रहा था, लेकिन उसको इतना ज्यादा फायदा हो नहीं रहा था। तो उसको मैंने दिए 3-4 दिन रात को सोने से पहले, तो उन्होंने बताया कि मेरे को 60 से 70% फायदा हुआ। माशाल्लाह माशाल्लाह। तो आप तो एक चंद और सेशन दे दे ताकि बिल्कुल क्योर हो। 3 से 4 दिन दिया है, तो मेरे को ख्याल है कि 2-3 दिन और दूंगा तो कंप्लीट इंशाल्लाह बिल्कुल कंप्लीट हो जाएंगे इंशाल्लाह इंशाल्लाह। बहुत अच्छा, अल्लाह आपको और खुशियाँ दे। दूसरों की हेल्प करते हैं आप, बहुत से स्टूडेंट होते हैं जो कि दूसरों की हेल्प करते हैं और लगे रहते हैं, और उनको बल्कि मुझे कॉल करते हैं कि हमने एक दिन इन्हीं के लिए निकाला है, दूसरों का खिदमत करने, इलाज करने। लोग घर में आ जाते हैं या दोस्तों को बुलाते हैं, लोगों को बुलाते हैं, तो उनका हीलिंग करते हैं और बहुत से लोग ठीक हो जाते हैं। वो कहते हैं एक दिन हमने मुकर्रर किए। कुछ लोगों ने तो जो बहुत ज़्यादा बिजी रहते हैं मादी दुनिया में, वो कहते हैं कि हमने 2-3-4 घंटे बस, या 2 घंटे, किसी ने 1 घंटा मुकर्रर किया कि उस टाइम पे अगर कोई आ जाए उसका इलाज कर देते हैं। तो बहुत अच्छा। और कुछ लोगों ने क्लिनिक्स बनाई हुई अपने काम कर रहे हैं, तो आप भी कर रहे हैं। अल्लाह आपको खुशियाँ दे इंशाल्लाह। ओके, थैंक यू। अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज। जी तो बहुत अच्छा और बहुत
ज़बरदस्त गुफ्तगू हुई। मुझे एक शख्स ने चंद अरसा पहले मुझे कॉल किया था और बता रहे थे कि मुझे प्रॉब्लम है और ये हल हो नहीं सकता है, मैंने इसलिए कॉल किया। अगर आपके पास कोई इसका हल है तो आप मुझे बता दें, वरना ऐसे मैं टाइम मेरे पास नहीं होती है कि मैं इतना कुछ जा सकूं। तो मैंने कहा नहीं, शिफा तो अल्लाह देते हैं, हम कोशिश करते हैं, आप आ जाए। नहीं, आप मुझे गारंटी दे दो हर सूरत में और मेरा इलाज करो। मैं क्या आप कहते हैं गारंटी भी दे दो इलाज भी करो, तो ये गारंटी तो अल्लाह ही दे सकता है, मैं कैसे गारंटी दे सकता हूँ। तो वो शख्स जो है वो आगे अगला दिन उसने कहा कहते हैं मुझे माफ़ करो प्लीज़, मैंने शायद इस तरह की बातें की। मैं कहा नहीं, हक होता है, सवाल करो, कोई बात नहीं है, कॉल करो, सवाल करो। एक कॉलर है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, डॉक्टर साहब मैं ऐसे बात कर रहा हूँ। जी बिल्कुल, आप बताएं, फरमाएं प्लीज, क्या कहना चाहते हैं। डॉक्टर साहब मसला ये है कि मैं आपके पास मेरे बदन में बहुत दर्द हो जाता है, डायबिटीज की वजह से, शुगर से पेशेंट हूँ। अच्छा, तो इसलिए आपसे इसके इलाज के लिए पूछा है कि अगर मैं आपके पास आऊँ इलाज के लिए, और मेरे सर भारी रहता है, कुछ चक्कर चाहते हैं बाहर निकल के घर से ना, घर से जैसे बाहर निकलता हूँ मैं ना, तो चक्कर चाहते हैं मेरे को, रोशनी में यानी कि आंखें खुलती नहीं है। इसके इलाज के लिए आपके पास आना चाहता हूँ मैं ना। जी बिल्कुल, आप आ सकते हैं, आप तशरीफ ला सकते हैं। आप कहाँ से बात कर रहे हैं? जी मैं कराची से बात कर रहा हूँ, यहाँ कराची से। बिल्कुल, आप तशरीफ ले आए, कराची से हमारे जिल साइंसेस इंस्टीट्यूट आए और इंशाल्लाह ठीक हो जाएंगे, मसला बिल्कुल इंशाल्लाह ठीक हो जाएंगे। आप आ जाए। सैटरडे को हमारे एक फ्री इंट्रो लेक्चर होते, उसमें आप आ जाए कराची में। हफ्ते के दिन? जी बिल्कुल, ठीक है। ओके, थैंक यू वेरी मच। मसला का हल किस तरीके से और कैसे हम किस तरह अपनी दुनिया को खुश रख सकते हैं, खुशियाँ ला सकते हैं अपने लाइफ में, अपनी ज़िंदगी में, दूसरों की ज़िंदगी में, ये हल हमें तलाश करनी होती है, कहीं ना कहीं से मिल जाते हैं। और इंसान एक बेहतरीन मालिज बन सकता है, बेज़रर तरीके से इलाज कर सकते हैं। और जिस तरह की बात हो रही थी आपसे उस आदमी का, कि उन्होंने बताया कि कैसे वो किस तरह, आप सवाल करें हमसे, ये कोई बात नहीं है, हमें कॉल करें और सवाल करें, कोई मसला नहीं है। इतनी हमने तलाश किए, इतने रिसर्च किए हैं इस चीज़ों पे, बीमारियों पे, मसाइल पे, इतना कुछ सीखा, इतना कुछ सिखा रहे हैं हम, इतना बड़ी पैमाने पे काम कर रहे हैं। तो इंशाल्लाह आपके सवाल का जवाब ज़रूर मिलेंगे। आप हमें कॉल करें और जिल साइंसेस की टीम को बेशक कॉल करें, वो आपको जवाब देंगे। और मसाइल अगर कोई ऐसा है, आपके तालीमी मसला है, तालीम में बहुत से मसाइल होते हैं, इम्तिहान का खौफ रहते हैं इंसान को, या मुताले में वो इतनी रफ्तार उनकी स्लो होती है, खौफ होते हैं, डर होते हैं, नाकाम हो जाएंगे, फिर ये हो जाएगा, ये खुदा न कर नंबर कम आएंगे, मार्क्स कम लेंगे, उस वजह से वो सलाहियत काम नहीं कर होते। उनकी फ़ोकस मुताले और सीखने पे नहीं होते है ज़्यादातर स्टूडेंट्स के, उनके फ़ोकस होते हैं उस पे कि उन्होंने मार्क्स ज़्यादा हाई मार्क्स हासिल करनी है, उन्होंने बस इन्हीं पे उनको फोकस होता है, उस वजह से वो नाकाम हो जाते हैं। इंटरेस्ट पैदा करें मुताले में। इंटरेस्ट जब आपके बढ़ जाते हैं कि आपको कुछ सीखना है, ना कि ज़्यादा मार्क्स लेने, तो ख़ुद ही आपको इंटरेस्ट जब डेवलप होते हैं, आप मुताले में अच्छे रहेंगे, बेहतर रहेंगे और आप कामयाब होंगे और आप फर्स्ट आएंगे इंशाल्लाह। एक कॉलर है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। डॉक्टर साहब मैं शुएब बात कर रहा हूँ। आपका स्टूडेंट्स बहुत जरूरी है, अपने ऊपर अगर आपको एतमाद हो गया तो कोई चीज मसला ही नहीं। तो जिल साइंसेस में इंसान को अपने ऊपर
काफी इत्मीनान आते हैं ना। बिल्कुल 100% आता है। और आपकी बात बिल्कुल ठीक है कि हर किस्म का खौफ दिल से निकल जाता है, निकल यहाँ जाता तक कि मौत का खौफ भी निकल जाता है। बिल्कुल निकल जाता है, बिल्कुल। और एक मुसलमान को तो डरने नहीं चाहिए, सिर्फ इसी से डरने चाहिए कि उसके अपने अमाल से डरनी चाहिए, कि उनके अमाल अगर अच्छे हैं ना, अच्छे अमाल करें तो फिर उनको इतना डर भी नहीं होनी चाहिए ना। तो हमें खौफ ये होनी चाहिए कि हमारे अमाल सही हो, बस इसके। बाकी मरने से तो अल्लाह ने हक बनाई है, किसी न किसी वक्त इंसान इस दुनिया से चले जाएंगे। और इंसान को एक दिलेरी के अंदर होनी चाहिए, और ये एक इंसान का खासा है, एक बेहतरीन इंसानियत और ज़िंदगी गुजारने का तर्ज है। डॉक्टर मैं छोटी सी दरख्वास्त और करूँगा आपसे, मैं आपका टाइम ले रहा हूँ, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है आपसे बात करते हुए। शुक्रिया। जी जी, आप फरमाएं, बिल्कुल फरमाएं। हाँ, एक हमारे पेशेंट है, वो बच्चा है 17-18 साल का, उसको डॉक्टर ने जवाब दे दिया कि 2 साल से ज्यादा का अब नहीं है, उसके बाद उसके मौत हो जाएगी खुदा न खास्ता। उसके टिश्यूज बनना बंद हो गए। 2 साल से उनको क्या हुआ? कैंसर? क्या प्रॉब्लम है? नहीं, कैंसर नहीं है, बस उनके टिश्यूज नहीं डेवलप होते हैं जिस्म के, तो वो रोज बरोज उसकी सेहत गिरती जा रही है और हाथ पैर नहीं चलते, वो व्हील चेयर पे आ गया है। और जबकि उसका दिमाग बिल्कुल ठीक है, माशाल्लाह, पढ़ता लिखता है, सब कुछ है, लेकिन अब हाथ पैर उसके नहीं चलते। अच्छा, मसल्स ग्रोथ नहीं कर रहे, बोन्स भी ग्रोथ नहीं कर रहे ना? हाँ, नहीं कर रहे, ग्रोथ नहीं कर रही है। तो उसके लिए इलाज यकीनन समझा में मौजूद होगा। बिल्कुल, इंशाल्लाह मौजूद है। देखिए, हम समझा 8 पे जब जाते हैं तो हमारे जो बोन्स के ग्रूविंग एरियाज है ना, वो काम करना शुरू कर देते हैं ना। अच्छा, जी जी। और बिल्कुल ग्रूविंग एरियाज काम करना शुरू। और ऐसे लोग हैं जो कि बहुत एज के हैं, तकरीबन 30 साल से ऊपर, लोगों के कद बढ़ गए। अच्छा अच्छा, जी हाँ जी। बिल्कुल, लोगों के कद बढ़ गए, हैरानगी की बात है। बिल्कुल हैरानगी की बात जी। 30 साल की उम्र में कद बढ़ गया। बिल्कुल, वो नाप लेते हैं पहले से, जी जी, नापते हैं। एक तो घर में नाप लेते हैं वो अपने, फिर हम आकर उसको नापते हैं, और वो उसके साथ हम ये गारंटी देते हैं कि आपके कद जो है ना बढ़ जाएंगे इंशाल्लाह। और वो ग्रोइंग एरिया, जब आपको पता है समदा हीलिंग एनर्जी एक एनर्जी देते हैं आपके टिश्यूज और सेल्स को, जो आपके खुलिए हैं, उनमें एक एनर्जी को वो डेवलप करते हैं, उनमें एक एनर्जी को क्रिएट करते हैं, उसको जगाते हैं, जिसमें से बोन्स जो है ना वो ग्रोथ करते हैं। वो डॉक्टर वो लेवल 5 के अंदर ही है? नहीं, लेवल 8 में है, 8वीं लेवल में। अच्छा अच्छा, ठीक है, ठीक। जी बिल्कुल, 8वीं लेवल में ये है कि कद बढ़ जाते हैं लोगों के ज़हनी, लोगों की जिस्मानी नशोनुमा में, और जल्द स्किन का नशोनुमा है वो बहुत बढ़ते हैं नेचुरल तरीके से, जिसके कोई साइड इफेक्ट नहीं है। स्किन जो है वो बहुत खूबसूरत हो जाते हैं। आपने खुद देखा कि लोगों में कैसे ताजगियाँ होते हैं। लेवल 8 की बात तो आपने अभी तक लेवल 8 नहीं किए होंगे। लेवल 8 के बाद इंशाल्लाह ये आपको खुद ही तजुर्बा होगा, और आप लोगों का हेल्प कर सकते हैं और लोगों का इलाज कर सकते हैं। तो बहुत अच्छा रहा। और कोई सवाल है? डॉक्टर साहब, सब तो मेरे ध्यान में था। तो डॉक्टर, शुगर के लिए अगर हम ट्रीटमेंट दें किसी को, तो उसको हील कहाँ करें? उसको हील किस तरफ करना है? उसको सर पे करें या जी घर पे? अरे सर पे करें या सब उसके एनर्जी सेंटर को एनर्जाइज कर दें? एनर्जी सेंटर्स को एनर्जाइज करें जिगर पे आप एनर्जी दें। और अगर कोई मसलन ऐसा नहीं हो सकता है कि आप किसी के, कुछ लेडीज होते हैं जिस पे हम जहाँ पर हाथ नहीं रख सकते हैं ना, तो ज़रूरी नहीं है वहाँ पर हाथ रखने का, सिर्फ सर पे हाथ रखेंगे तो भी होते हैं। और अगर सर पे ना भी रखे, कुछ ऐसे भी लेडीज होते हैं जिसके सर पे भी हम हाथ नहीं रख सकते, तो आप दूर से भेज दो, एनर्जी सेंड करो, इंशाल्लाह अल्लाह बेहतर करेंगे। वो खुद ही वहीं पे हाथ रखे और आप जो है ना वो हीलिंग बिल्कुल सेंड करे, अल्लाह ठीक कर लेते हैं। और मैं तो ज़्यादातर यहाँ से ट्रेनिंग देता हूँ। दूसरे ममालिक में जो मेरे स्टूडेंट्स हैं वो इसी तरह बने हुए, तो बड़े बड़े इंस्टीट्यूट्स बनाए हैं उन्होंने। मैंने ऑनलाइन उनको जो है ना ये फ़ोन पे सिर्फ 8 मिनट फ़ोन पे मेरे से कनेक्ट होता है, मैं अट्यून करता हूँ उनको। तो अगर हम ट्रेनिंग दे सकते हैं तो हीलिंग नहीं दे सकते? सही बात। हाँ बिल्कुल काम करते हैं। और आप स्टार्ट करें आज से,
اور انشاءاللہ جو بھی اسٹوڈنٹ ہے وہ اپنے تجربات کو لکھ کے دیں ہمیں. وہ لکھنے سے آپ کو پتہ ہے کیا ہوتا ہے؟ جی اچھے تجربات ایکسپیرینس جو آپ کے ہیں واقعی بھی سن رہے جو اسٹوڈنٹ، تو اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ اپنے تجربات کو ہمیں لکھ کے دیں گے، ایک تو فائدہ یہ ہوتا ہے کہ ہمارے پاس ایک یہ ہمارے پہ تشویق ہوتی ہے، بہت اچھا ہوتا ہے، اور آپ کی بھی تشویق ہوتی ہے، بہت زبردست ہوتی ہے، اور آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ میں نے یہ کام کیا، آپ کو خود بھی یاد ہوتی ہے نا. جی بالکل بالکل. تو یہ بہت اچھا ہے. آپ اپنے ایکسپیرینسز جو بہترین ہے آج کے بعد جب آپ ایکسپیرینسز کریں گے، آپ تجربات کریں گے، وہ لکھ کے ذیل سائنسز انسٹیٹیوٹ کو بھیج دیا کرو، یا پوسٹ کر دیا کرو، یا کسی کے ہاتھ میں دے دیا کرو، یا خود آ کے دے دیا کرو. تو 3-4 طریقے تو آپ کے پاس ہے نا. انشاءاللہ جی ہاں. جی بالکل. اور میں چاہتا ہوں کہ میرے بکس میرے اسٹوڈنٹ کے ہر گھر میں ہو. کیا میں نے آپ کی کتاب پڑھی ہے، وہ شفائی والی جو ہے، اور ماشاءاللہ بہت کام کی کتاب ہے وہ، بہت کام. جی بہت محنت کی ہے میں نے، ساری زندگی کی محنت ہے میری، پوری زندگی کی محنت. آپ کی گائیڈنس سے میں نے 8 لیول کر لیا ہے ماشاءاللہ. اچھا ہاں تو پھر انشاءاللہ کل ہی میرا کلاس تھی آپ کے ساتھ، کل ہی آخری میرا ہوا تھا. ابھی اب اس کو کل جو ہوا تھا نا اس میں. جی ہاں سیٹرڈے کو جو. اچھا ماشاءاللہ ماشاءاللہ. پھر تو آپ سٹارٹ کرو ہیلنگ، آپ پریکٹیکلی آپ سٹارٹ کر لیں. جی بالکل بالکل بالکل. آج سنڈے چھٹی ہے اس وجہ سے آپ. جی ہاں میں ابھی بھی باہر گیا ہوا تھا، ابھی انٹر ہوا تھا تو. اچھا ٹھیک ہے. تو انشاءاللہ ہم بالکل ملیں گے انشاءاللہ، اور پھر آ جائیں اور رہنمائی، اور آپ ریپیٹ کریں تھوڑی سی اور رہنمائی آپ کو ملیں گے. چند دن آپ پر گزر جائیں گے نا تو آپ کو خود ہی تجربہ ہو جائیں گے انشاءاللہ، خود ہی آپ کو تجربات ملتا ہے. اور ویسا بھی روحانی طور پہ بھی انسان سمدھا ہیلنگ انرجی انسان کو گائیڈ کرتے ہیں، ہے نا ایسا؟ بالکل. بہت اچھا، بہت شکریہ آپ نے کال کیا. اللہ حافظ. اللہ حافظ. روحانی طور پہ انسان کو سمدھا گائیڈ کرتے ہیں، اور روحانی طور پہ انسان کو بہت سے روحانی طاقتیں دیتے ہیں. کبھی لوگ کہتے ہیں نا کہ کچھ چیزیں اللہ نے ہمیں صلاحیتیں دی ہوئی ہے کہ ہم دیکھ سکتے ہیں. 6 سینس جسے کہتے ہیں، 3rd آئی جسے کہتے ہیں، چھٹی آنکھ جسے کہتے ہیں. اللہ نے ایک اور آنکھ بھی دی ہوئی ہے، ایک روحانی آنکھ ہے ہمارے اندر. تو ہم اس کے ذریعے دیکھ سکتے ہیں بہت سی چیزوں کو. دیکھیں بزرگوں کو آپ نے دیکھے کہ وہ فیوچر کو دیکھ سکتے تھے، پاسٹ کو دیکھ سکتے تھے. اور آج کل سائنس اس پہ کام کر رہے ہیں، اور بہت سے جو انٹیلیجنس جو کمپنی ہیں، جو انٹیلیجنس کے جو ادارے ہیں، وہ کام کرتے ہیں اس پہ، اور واقعی وہ اس لوگوں سے کام لیتے ہیں جن کی وہ ٹیلی پیٹک صلاحیتوں کو اجاگر کیے. بہت سی کتابوں میں آتے ہیں، آپ پڑھ سکتے ہیں. ایک کالر ہے. جی السلام علیکم. کیا ہے ڈاکٹر صاحب؟ الحمدللہ. آپ کون بات کر رہی ہے؟ میں آپ کی پیشنٹ بات کر رہی ہوں. اچھا ہمارے پیشنٹ ہے. میرے پیشنٹ تو ہوتا نہیں ہے. میں نے آپ کا پروگرام ٹی وی میں دیکھا تھا، بہت زیادہ لوگوں کو استفادہ حاصل ہو رہا ہے. جی جی صحیح ٹھیک ہے. میں نے کہا میں بھی اپنا ایک کیس آپ کے روبرو پیش کر دوں. میرے ساتھ مسئلہ یہ ہے، میں نہ موٹی ہوں نہ دبلی. میں نارمل بس میں جب صبح سو کر اٹھتی ہوں تو میرے ہاتھ پاؤں منہ میں سوجا ہوتا ہے. یہ مسئلہ رہتا ہے. ہاتھ پاؤں سوجے ہوتے جو صبح اٹھتی ہے. جی اچھا میں بتاتا ہوں اس کا وجہ یا تو جگر کا ہو سکتا ہے آپ کا، ٹھیک ہے، جگر کا مسئلہ خدا نہ کردہ آپ کو ہو سکتے ہیں، یا ہارٹ کا مسئلہ خدا نہ کردہ آپ کو ہو سکتے ہیں. اور بھی کچھ مسائل ہوتے ہیں جس طرح کہ اگر آپ کے چہرہ بھی سوجتا ہے تو گردوں کے مسئلہ ہو سکتا ہے. اس تینوں میں سے کوئی نہ کوئی مسئلہ ہو سکتا ہے، یا اور بھی اثرات تو ہوتے ہیں. لیکن تو ڈاکٹر نے کیا کہا، کیا تجویز کی ہے، کیا تشخیص کی؟ ڈاکٹر صاحب کو بس علاج کرتے ہیں، اپنا حکیم صاحب کو میں دکھاتی ہوں، ڈاکٹر کو تو نہیں. اچھا ڈاکٹر کو نہیں دکھائے؟ یہ ہے بس کوئی علاج کر رہے ہیں، بس وہ کوئی استفادہ تو لگتا نہیں ہے. کس سے آپ علاج کریں؟ ڈاکٹر سے نہیں ہوتے نہیں. لیکن پھر بھی ڈاکٹر دیکھیں میڈیکل تو ماشاءاللہ
ایک اچھا شاخ ہے, ایک اچھا علم ہے, لیکن بہت سی بیماریاں ٹھیک ہوتا ہے لیکن بہت سی بیماریاں ٹھیک نہیں ہوتی ہے. لیکن میں یہ آپ کو کہنا چاہتا ہوں کہ کوئی نیچرل طریقہ اگر آپ دیکھیں, پہلے تشخیص لازمی کر لے, ڈاکٹر سے آپ ضرور رجوع کر لے, وہ طریقہ بھی ساتھ, اور ساتھ کوئی نیچرل طریقہ جن کے کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے, جس طرح سمدائلنگ انرجی ہے, سمدائلنگ انرجی کی کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے, ساتھ آپ تشریف لیں, سمدائلنگ انرجی کو بھی ٹرائی کریں, کوئی نقصان نہیں ہے اس کے. آپ جب بھی آنا چاہتے ہو آپ آ سکتے, ذیل سائنسز انسٹیٹیوٹ صبح 10 بجے سے شام تقریباً 6 بجے تک کھلے ہوتے, اور سیٹرڈے کو آپ تشریف لیں. سیٹرڈے کو آپ کراچی سے بات کر رہی ہے نا؟ جی بالکل, سیٹرڈے کو شام 4 سے 5 بجے اس کے درمیان ہم ایک انٹرو لیکچر دیتے, اور آپ تشریف لے آئیں انشاءاللہ. وہاں پر بیٹھ کے آپ دیکھ لیں ایک بار. ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ آپ نے کال کیا. اللہ حافظ. اللہ حافظ. جی بہت اچھا. اور اب کوئی بھی ایسا مسئلہ ہے بالکل حل ہونے کے قابل ہوتی ہے, اور اللہ تعالیٰ حل کرتے ہیں, اور مجھے امید ہے کہ آپ لوگ ہم سے کانٹیکٹ کریں, اور ابھی کال کریں, ہمیں سوال کریں. ابھی کوئی بھی سوال ہو آپ کے ذہن میں, آپ میرے سے بات کریں, بڑے کھلے دل سے آپ بات کریں, اور پھر ذیل سائنسز کی ٹیم سے آپ بات کر سکتے ہیں. ذیل سائنسز ٹیم بیچارے ہمیشہ آپ کے لیے, آپ کی کال کے لیے بیٹھے ہوتے ہیں. ایک کالر ہے ماشاءاللہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون بات کر رہی ہے, کہاں سے؟ جی میں فرزانہ بات کر رہی ہوں. جی فرزانہ. سر جی جی ڈاکٹر صاحب میں آپ کی اسٹوڈنٹ ہوں. اچھا ماشاءاللہ. میں نے آپ سے سمجھا کہ 1 to 8 لیولز کیے ہیں. ماشاءاللہ آج سبھی 8 والے کال کر رہے ہیں, بڑی بات ہے. جی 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 اچھا جی. کراچی سے سب لوگ لیول 8 تک بلکہ ماسٹر تک کر چکے ہیں. مجھے بہت اچھا لگتا ہے آپ لوگوں سے بات کرتے ہوئے. جی آپ کیا کہنا چاہتے ہیں آج کے پروگرام میں؟ جی ڈاکٹر صاحب میں تو آپ کے ایز اے اسٹوڈنٹ میں آپ کو بہت بہت شکریہ ادا کرنا چاہوں گی اس پروگرام کے توسط سے. جی شکریہ آپ کا بھی, جو آپ آئیے اور آپ نے کچھ سیکھا, اور لوگوں کی مدد کر رہی ہے, ہیلپ ہو رہی ہے, اور آپ ایک آپ نے ہم کو جو ایک مطلب میں آپ سے یہ کہنا چاہوں گی کہ آپ نے جو ہم کو ایک بہت ہی عمدہ قسم کا علم دیا ہے, جس کی وجہ سے ہم اپنی عام زندگی کے مسائل کا سامنا بہت ہی خوش اسلوبی سے کر رہے ہیں. اور جیسے کہ چاہے وہ مسئلہ کوئی بیماری ہو, کوئی ڈپریشن, کچھ بھی پریشانی ہو, اس کو ہم اتنی آسانی سے حل کر لیتے ہیں. اور خاص طور پہ جب ہم دوسروں کو اگر اپنے یعنی کہ ہیلنگ دیتے ہیں سمجھا کی, تو وہ جب ہم کو کہتے ہیں کہ ہمیں ان کو ہمیں آرام آ گیا, تو پھر ہم یقین کریں کہ اتنی ایک ہمیں روحانی خوشی ملتی ہے نا, اور آپ کے لیے دل سے دعائیں نکلتی ہیں. بہت اچھا. آپ نے کسی کا علاج کیا, کوئی ایک تجربہ بتا سکتی ہے؟ جی میں نے ایک تو اپنے بیٹے کا ہی کیا تھا. کہ ان کو جو ہے وہ ڈینگی وائرس جو آج کل عام ہے, تو اس کو میں نے ہیلنگ دی. ٹھیک ہو. ان کا جو ہے وہ ٹیمپریچر آپ یقین کریں کہ بس پہلے دن جو رہا تو رہا, اس کے بعد دوسرے دن سے ہی اس کا بخار ہلکا ہوتے ہوتے ایک دم نارمل پہ آ گیا. بہت اچھا ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اور اللہ کا شکر ہے کہ اب 3-4 دن یعنی کہ بہت آرام, مجھے مطلب ہمیں لگ ہی نہیں رہا تھا. ڈاکٹر بھی بلکہ حیران ہوتے کہ ان کی رپورٹ دیکھ کے کہ اتنی تیزی سے آپ کے واپس جو ہے وہ جو ریڈ سیل سے وہ واپس صحیح ہونے لگے. الحمدللہ الحمدللہ. بہت اچھا بہت اچھا. اور کسی کو ارد گرد کسی کو کوئی پرابلم نہیں ہے؟ کئی بار اپنے دوست کو بھی دی تھی ہیلنگ, تو انہوں نے مجھے یہ ذکر کیا تھا کہ ان کے کافی یعنی کہ رمضانوں سے ان کے پاؤں میں جو تھی وہ سویلنگ تھی. تو ان کو جب میں نے ان کو تو صرف ایک ہی بار یقین کرے میں نے ہیلنگ دی تھی, اور وہ مجھے آج تک کہتی ہے کہ مجھے دوبارہ وہ سویلنگ نہیں ہوئی واپس پاؤں میں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. بہت اچھا. ایک بار ہے آپ نے ہیلنگ دی؟ جی میں نے صرف ان کو ایک ہی بار دی. ہاں کچھ بیماریاں تو یوں ٹھیک ہو جاتے ہیں نا, کچھ پہ تھوڑا سا ٹائم لگتے ہیں. جی کچھ شفا تو جیسے کہ میں آپ کو بتا رہی ہوں تو اس میں 2-3 بار دینا پڑا, لیکن یہ کہ اللہ کا شکر ہے ہم
مطلب میں نے اگر جس کو دی بھی ہے اور خود بھی استعمال کیا ہے تو ایک بہت یعنی روحانی سکون ملتا ہے اس سے. بہت سکون ملتے ہیں نا جی بہت علاج کرتے ہوئے بہت سکون ملتے ہیں, بہت خوشی ملتے ہیں بہت خوشی. انسان. جب دوسرا خاص طور سے بولے کہ جی ہمیں بہت آرام آیا تو اس کی جو خوشی ہوتی ہے نا ڈاکٹر صاحب وہ تو ہم لفظوں میں بیان ہی نہیں کر سکتے. آپ یقین مانیں جب آپ لوگ اپنے ایکسپیرینسز کو شیئر کرتے ہیں تو میرے اندر سے ایک اور انرجی کریٹ ہوتی ہے, اور زیادہ میں انرجیٹک پاورفل ہوتا ہوں, اتنی خوشی محسوس ہوتی ہے. تو ایک اگر یہ کیا وجہ ہے, کیونکہ وہ ہمارے ایک رابطہ ہے, ایک کنیکشن ہے, اور آپ کی جو ہے پیشنٹ کے ساتھ آپ کی ایک کنیکشن ہے, تو بالکل صحیح پیشنٹ کے ساتھ آپ کی کنیکشن ہے, اور جب وہ ٹھیک ہو جاتے ہیں تو آپ کے دل کو سکون ملتے ہیں. دل کو سکون ملتا ہے, اور خاص طور سے ڈاکٹر صاحب ہم تو اللہ تعالیٰ کے بعد آپ کے شکر گزار ہوتے ہیں کہ آپ نے ہم کو اتنا, یعنی ظاہر سی بات ہے یہ علم تو آپ کے ذریعے ہمیں ملا. بہت شکریہ, بس اللہ نے دیے اور اللہ نے آپ کو دے دیے. اللہ تعالیٰ آپ کو لمبی عمر عطا کرے, ہماری یہ دعا ہے. آپ اسی طرح علم کی دولت لوگوں میں بانٹتے رہیں. انشاءاللہ. میں نے کچھ چھپا کے نہیں رکھے. نہیں, آپ نے بہت سچائی کے ساتھ جو ہے وہ ہم کو اپنا علم سکھایا ہے. اس کے تو اور یہ جو چھپا کے رکھتا ہے وہ تو حقیر چھوٹے لوگ ہوتے ہیں, کیونکہ ان کو آگے یہ امید نہیں ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اور علم عطا کریں گے. کوئی بھی اس دنیا کا کیا ہے, تھوڑے سے لائف ہے, گزر جاتے اس دنیا سے انسان چلے جاتے ہیں. تو میں نے کبھی جو اللہ نے مجھے یہ یونیک چیز عطا فرمائی ہے, اور بچپن سے میرے ہاتھوں میں طاقت شفا تھا, تو اب میں نے کبھی چھپا کے نہیں رکھا. اور لوگوں کو جب میں 9 سال کا تھا اس وقت بھی میں لوگوں کو یہ بتاتا کہ یہ دنیا اصل میں جو مادی دنیا ہے, یہ جو میٹافزیکل دنیا ہے, مادی دنیا کچھ بھی نہیں ہے. اصل دنیا جو ہے ایک بہت بڑی دنیا جو ہماری ہے وہ ایک اور دنیا ہے. تو میں بہت سے خوشیاں لانے کی کوشش کی دوسروں میں, اور دوسروں کے کیا میں نے انتہائی ریسرچ کی ہے, محنت کی ہے کہ انسان کے لیے کچھ کیا جائے, کوئی ایسا طریقہ ہو. اللہ سے دعا مانگتے کہ بالکل جس کی کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہ ہو. جب میں ایک وقت میڈیکل پڑھ رہا تھا تو مجھے کہا گیا کہ آپ کا 6 ڈاکٹر ہونے کے باوجود, ایک بہترین ڈاکٹر ہونے کے باوجود بھی آپ سے 30 سے 35 پیشنٹ ٹھیک ہو سکتے ہیں 100 میں سے, باقی آپ سے ٹھیک نہیں ہوں گے. تو میں نے انہیں کہا تھا کہ اگر میرے سے ٹھیک نہیں ہو رہے 60-65 لوگ, اگر 70 لوگ میرے سے 70 لوگ اگر میرے سے ٹھیک نہیں ہو رہے تو پھر وہ کیا کریں, اس نالج کے کیا فائدہ. تو انہوں نے مجھے کہا نہیں, جب اگر آپ لگیں گے ایسے جیسا کہ 100% آپ سے ٹھیک ہوئی, لگیں گے ایسے, جب آپ سے 30 لوگ بھی ٹھیک ہوں گے آپ کے ہاتھ میں شفا دی ہے, اور تو پھر پوری سچائی اور ایمانداری کے ساتھ آپ نے ہم تک اپنا علم جو ہے وہ ٹرانسفر کیا ہے. جی پھر میں نے چھوڑ دیے. میں میڈیکل کو میں چھوڑنا چاہتا تھا, لیکن پھر بھی میں نے جاری رکھا, اور میں یہ ساتھ کرتا رہا. اللہ سے یہ دعا مانگتا رہا کہ میرا ایسا علم عطا فرمائے جو کہ جس کے کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہ ہو, اور کم سے کم 80% لوگ تو ٹھیک ہو جائے. اور آج انشاءاللہ سمدہ میں ایسا ہے کہ 80% لوگ الحمدللہ ٹھیک ہو جاتے ہیں نا. جی نہیں, سمدہ واقعی میں کام کرتا ہے. آپ کا کیا خیال ہے کہ اگر 100 پیشنٹ آپ کے پاس آتے ہیں, کتنے پیشنٹ ٹھیک ہو سکتا ہے سمدہ سے؟ سمدہ میں نے تو یہ دیکھا ہے کہ سمدہ میں تقریباً ہر بیماری کا علاج ہے. ظاہر ہے کچھ بیماریوں میں تھوڑا ٹائم لگ جاتا ہے, لیکن جیسے جو چھوٹی موٹی بیماریاں ہیں جو ہماری روزمرہ کی ایک جو ہوتی ہیں وہ تو آپ کو 1-2 ہیلنگ سے ہی بہت جلدی کور ہو جاتی ہیں. بالکل صحیح. میرا سوال یہ تھا کہ کیا مثلا 100 میں سے کتنا فیصد بیماریاں ٹھیک ہو سکتا ہے, کتنا نہیں ہو سکتے؟ میرے خیال میں 100 میں سے 80% تو پکی ٹھیک ہو سکتی ہیں. 80% پکی ٹھیک ہوتے ہیں. آپ کو یقین ہے نا؟ جی مجھے پورا یقین ہے. جی انشاءاللہ. اور باقی اسٹوڈنٹ کے ایکسپیرینسز بھی آپ نے سنے ہیں نا؟ جی تو وہ بھی یہی کہتے ہیں کہ کچھ تو 90 کہتے ہیں, کوئی کچھ تو کہتے ہیں 100% ہو جاتے ہیں نا. میں آپ سے بھی ویسے یہی کہنے والی تھی کہ ڈاکٹر صاحب ہم تو یہی دیکھ رہی ہوں میں کہ جس چیز کے لیے کسی کو ہیلنگ دی ہے تو کسی کو دیر اور کسی کو جلدی فائدہ مگر ہوا ہے. جی بالکل.
सबको हुआ है फायदा। जी जी, जो भी आपको किसी को भी आपने हीलिंग दी है, फायदा लाजमी हुआ है फायदा, ये तो बात तय है बिल्कुल। मैंने खुद काफी लोगों को हीलिंग दी है और सबने ही मुझे मतलब बहुत अच्छे रिजल्ट इसके बताए। तो ये बहुत बड़ी बात होती है ना जी, और बिल्कुल मुख्तलिफ अमराज के, ये नहीं कि मैंने एक जैसे किस्म के दिए हूँ, लेकिन मैंने मुख्तलिफ अमराज में दिए हैं और काफी लोगों को फायदा हुआ है। आप लोगों को क्या पैगाम देना चाहते हैं, क्योंकि प्रोग्राम का वक्त कम है, आप क्या पैगाम देना चाहते हैं व्यूअर्स को कि वो क्या करें, समदा हीलिंग को अपनाएं नाएं, क्या है? मेरा तो ये पैगाम है जो लोग सुन रहे हैं कि समदा हीलिंग जरूर सीखनी चाहिए, बल्कि घर में आप जरूर अपने घर वालों को जरूर ये चीज सिखाएं, बच्चों को दुनियावी इल्म के साथ ये समदा का इल्म जरूर दें साथ में, कि इससे जो है हमारे बहुत सारे मसले मसाइल दूर हो जाते हैं और हर बीमारी का तकरीबन इसमें अल्लाह ताला ने इलाज रखा है। 3-4 साल से ये प्रोग्राम चल रहे हैं, यही पे बहुत से कम दूध लोग आए जो उन्होंने प्रोग्राम के तवसुत से उन्होंने ये चीज़ें सीखी है, लेकिन ज़्यादातर वो लोग हैं जिस तरह आप है, आपकी वजह से स्टूडेंट से स्टूडेंट आते हैं, स्टूडेंट से स्टूडेंट आता है, यानी अगर कोई पेशेंट आता है वो पेशेंट दूसरों को कहते हैं कि ये तरीका आपके लिए सही है, मैं ठीक हो गई, वो लोगों को देख कर आ जाते हैं। लेकिन ये जो सुनने वाले हैं लोग, बहुत से लोग अगर ये भी आ जाते हैं ना, तो आपको पता है कि दुनिया में एक मैं समझता हूँ कि हम दुनिया में एक बहुत से अच्छे और ख़ूबसूरत इस हवाले से, इलाज के हवाले से एक इंकलाब पर बर्पा होता ना। और सबसे बड़ी बात है डॉक्टर साहब, इसके कोई साइड इफेक्ट्स नहीं है। यही तो बात है, यही तो बात, साइड इफेक्ट्स नहीं है और फायदा ही फायदा है। और ट्राई करने में क्या हर्ज है? अगर आप दूसरे तरीका इलाज साथ इस्तेमाल करना चाहते हैं तो ये मना भी तो नहीं करते आपको ना कि मसलन उसको छोड़ दो और इसको अपनाओ, ऐसा तो कुछ ऐसा कुछ है भी नहीं इसमें। आप दवा खाना चाहे खा लें, दूसरा इलाज भी करें। बिल्कुल, ना तो कोई एक्सरसाइज है, कुछ भी नहीं, और ना ही कोई परहेज है ना। नहीं, बहुत ही आसान तरीका इलाज है और इसके ना मुझे सबसे अच्छी बात भी ये भी लगी है कि इसके कोई नुकसान नहीं है, कोई साइड इफेक्ट नहीं है। जी जी, कोई नुकसान नहीं, और ना कोई परहेज बताते हैं कि आप, कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं, ना खाने पीने का, ना कोई और पाबंदियां। मैं एज ए स्टूडेंट जो इसको मैंने खुद भी आजमाया, लोग जिनको मैंने हीलिंग दी वो खुद भी जब मुझे ये कहते हैं तो मैं वाकई में आपके प्रोग्राम से लोगों को यही कहूंगी कि वो समदा हीलिंग की तरफ जरूर आए। जी जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपने कॉल किया। इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम में भी आप कॉल हमें करती रहे हैं। अल्लाह आपको और ताकतें और खुशियां दे। प्रोग्राम का वक्त कम है, वरना मैं आपसे और बात करना था। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज। और नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त कम है और हम कोशिश करेंगे कि अगले प्रोग्राम में इंशाल्लाह आपके लिए यूनिक से और बेहतरीन से टेक्निक्स मैं बताऊं, कुछ चीज़ों के बारे में जो आप अपनी सलाहियतों को उजागर करने की कोशिश करें। अगर आप हमारे तक नहीं पहुंच सकते, लेकिन आपको हर सूरत में हमारे तक पहुंचना तो चाहिए। अगर मैं आपके सामने और आप मेरे से सामने बैठ के और 2-3 घंटे बैठ जाएंगे तो चेंज लाजमी आएंगे आप में, और आपकी ज़िंदगी चेंज हो सकता है। और एक बार आ जाए, इंजॉय करेंगे आप उस क्लास को। कितनी खूबसूरत और कितने एक अच्छे तरीके से हम एक दुनिया अपना बना सकते हैं, और वहाँ पर आप देखें कि कितने एक अच्छे से लोग और कैसे कितने एक समझदार और अच्छा, ज़्यादातर वो लोग मेरे पास आते हैं जो उन्होंने पहले ये चीज़ें बहुत लोगों से पढ़ के करके, लेकिन अभी जो है उनको यहाँ पर आते हैं, बहुत इंजॉय करते हैं इंतहाई ज़्यादा। मेटाफिज़िकल चीज़ों पे जो लोग पढ़ते हैं, जो लोग इस चीज़ों पे पढ़ता है ज़्यादातर जैसे डॉक्टर्स है, लेकिन ये तो आम इंसान भी ज्वाइन कर सकते हैं। बीमार पेशेंट तो कोई भी हो सकता है, वो तो पढ़ा लिखा अनपढ़ इस पे नहीं डिपेंड नहीं करते हैं। तो आप अवेयरनेस के लिए थोड़ा सा हमें कॉल करें, और कॉल के साथ साथ अगर आप नेट यूज़ करते हैं
تو آپ فیس بک پہ ہمیں جوائن کریں، سمدھا ہیلنگ گروپ ہے ہمارے، اور دا پرنس آف ہیلنگ گروپ ہے، اور ہمارے گروپ ہے دوسرا ڈاکٹر عبدالصمد اسپریچول ہیلنگ گروپ ہے، آپ ہمیں جوائن کریں، اور بہت سے آئی ڈیز بھی ہیں ہمارے، اس کو بھی آپ انویٹیشن ریکویسٹ بھیج دیں، اور آپ samadmusafir.com، zilsciences.com، samdhahealing.com پہ جا کے وہ ویب سائٹس پہ بھی آپ کو انتہائی زیادہ انفارمیشن مل جاتے ہیں، اور اگر آپ کو بکس پڑھنی ہے اردو میں آپ ہم سے کانٹیکٹ کریں، ابھی کال کریں، آپ کے گھر پوسٹ مین آپ کے گھر آپ کو بکس لا کے دیں گے۔ تو مجھے امید ہے، کیونکہ پروگرام کا وقت نہیں ہے، مجھے بہت اچھا لگتے ہیں آپ لوگ کہ مجھے کال کریں، جنہوں نے ابھی کچھ لوگوں کے کال ہولڈ پر ہے، آئی ایم سوری، انشاءاللہ اگلے پروگرامز میں آپ ہمیں کال کریں لازمی، اور شروع میں آپ کال کریں، کوئی مسئلہ نہیں۔ اور ویسا اگر کوئی بھی سوال ہو، میں کوشش کرتا ہوں کہ آپ کو ذیل سائنسز انسٹیٹیوٹ میں بھی میں آپ کے ساتھ کنیکٹ ہوں، آپ سے میں بات کر سکوں، اور ذیل سائنسز انسٹیٹیوٹ پہ جو لوگ ہیں وہ ماسٹرز ہیں ماشاءاللہ، وہ آپ کو بالکل آپ کو دے سکتے ہیں، انفارمیشن دے سکتے ہیں، سبھی ماسٹرز ہیں، آپ ان سے بات کریں میری سے، اگر کبھی میں بیزی ہوتا ہوں نہ بھی کر سکوں تو وہ آپ کو کمپلیٹ انفارمیشن خالدہ دے سکتی ہیں، اور باقی بھی ٹیم ہے ہمارے، بہت شکریہ آپ نے مجھے سنا، اور کوئی بھی اگر کوئی کبھی غلطی ہو جاتے ہیں، کوئی اگر بات ایسا کوئی غلط ہو سکتا ہے انسان سے تو ہمیں معاف کریں، اور مجھے انشاءاللہ ملیں گے اگلی پروگرام میں۔ اپنے ڈاکٹر عبدالصمد کو اجازت دیں، اللہ حافظ۔